ٹھیک ہے. اچھا جب ایک شخص آپ کے پاس آیا کہ مجھے گاڑی لینی ہے یا گھر لینا ہے, اس وقت کیا طریقہ کار کرتے ہیں وہ طریقہ مختلف ہو جائے کنونشنل بینکنگ سے؟ اچھا اس میں اس سے پہلے بھی آپ نے ایک بات ذکر کی تھی کہ جو شخص کنونشنل بینک کے کرنٹ اکاؤنٹ میں رقم جمع کرا رہا ہے آپ کو کس طرح قائل کریں گے اسلامی بینک کے لیے؟ اسے امپریس کیسے کیا جائے گا؟ دیکھیں امپریس کرنے کے لیے جب اس کو ہم بتائیں گے کہ یہ دونوں کا ریزلٹ ایک ہی ہے, لیکن اسلامک بینک میں جمع کرانے سے آپ کو ایک اخروی فائدہ حاصل ہو رہا ہے, آخرت کا فائدہ حاصل ہو رہا ہے کہ آپ ایسے لوگوں کے ساتھ آپ پیسہ جمع کرا رہے ہیں جو آپ کے پیسوں کو بعد میں یوز بھی کریں گے تو جائز کاموں میں یوز کریں گے. ٹھیک. جبکہ وہاں پہ آپ جمع کرائیں گے تو پھر وہ آپ کے پیسوں کو سودی کاموں میں یوز کریں گے, اگرچہ آپ براہ راست ذمہ دار نہیں ہوگا اس کے, لیکن بہرحال آپ کے پیسوں کو مس یوز کیا گیا. ٹھیک. یہاں پر جو ہے اس کا صحیح یوز کیا گیا.